औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना आतिना मिन लद्दुनका रहमतम व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताती चलूँ कि ये दुआ अगर आप कोई भी काम स्टार्ट करने से पहले ये दुआ पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ अल्लाह ताला आपको बहुत आसानी देगा और जो भी काम आप करने जा रहे हैं उसमें अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा आपको कामयाबियाँ भी देगा, आसानी भी देगा अल्लाह ताला और कामयाबी भी देगा। तो इसलिए कोई भी काम जब आप स्टार्ट करते हैं तो उससे पहले ये दुआ ज़रूर पढ़ लिया करें, रब्बना आतिना मिन लद्दुनका रहमतम व हय्यि लना मिन अमरिना रशद। तो चलिए नाज़रीन, आज की वीडियो स्टार्ट करती हूँ। मैं आज की वीडियो में मैं आपको सूरत मुज़म्मिल के बारे में बताती हूँ। सूरत मुज़म्मिल बहुत पावरफुल सूरत है और इसमें जो आयात मैं बताऊँगी वो इस सूरत की जान है। सूरत मुज़म्मिल किसी भी मुश्किल परेशानी में आप इसको कर सकते हैं। ख़ास तौर से ये देखिए कि ये सूरत जिन के साथ सूरत मुज़म्मिल है। पहले सूरत जिन है, उसके बाद सूरत मुज़म्मिल है। तो सूरत मुज़म्मिल भी किसी भी इस तरह के जो जादू टोने वाले काम होते हैं उनके लिए भी ख़ास तौर से सूरत मुज़म्मिल जो है वो बहुत पावरफुल है। अगर किसी को देखें आपके कोई इस तरह की मुश्किल परेशानी में है या किसी के ऊपर जो किसी किस्म के असरात हैं तो उसके लिए अगर वो सूरत जिन और सूरत मुज़म्मिल को मिला के पढ़ के तो उसके ऊपर पढ़ के पानी के ऊपर फूंक मार के तो वो पानी उसको पिलाते हैं और वो पानी छिड़काव भी करते हैं पूरे घर में, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर उस मुश्किल परेशानी से निजात देते हैं। तो नाज़रीन, आज की जो सूरत मैंने सेलेक्ट की है वो सूरत मुज़म्मिल है और इसमें 4 ऐसी आयात हैं जिनको पढ़ने से, जिनको रिपीट करके पढ़ने से, रेपिटिशन करने से जिनकी अल्लाह ताला बहुत राज़ी होते हैं और जो भी मकसद के लिए, जिस भी मकसद के लिए, जिस भी मुश्किल परेशानी के लिए आप दुआ मांगेंगे अल्लाह ताला ज़रूर दुआ कबूल करेंगे। और टाइम इसका वही है क्योंकि टाइम बहुत काउंट करता है। अल्फाज और वक्त ये बहुत प्रीशियस होते हैं, इसलिए इनका बहुत ख्याल रखिए। ये सूरत नाज़रीन आपने सुन्नतों और फ़र्ज़ों के दरमियान में पढ़नी है, फजर की सुन्नतों और फ़र्ज़ों के दरमियान में। बाकी अगर किसी नमाज के साथ पढ़ते हैं तो फिर आप नमाज पढ़ के तो फिर आप पढ़ेंगे, लेकिन जब आप फजर के साथ पढ़ेंगे ख़ास तौर से तो फिर आपने फजर की सुन्नत और फ़र्ज़ के दरमियान में ये सूरत पढ़नी है। तो कैसे पढ़नी है? पहले 2 सुन्नत पढ़े आपने, उसके बाद आपने 3 दफ़ा दुरूद पाक पढ़ा, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें या कोई भी दुरूद पाक आप पढ़ लें, ठीक है। दुरूद पाक पढ़ा, उसके बाद आपने सूरत स्टार्ट की, सूरत मुज़म्मिल स्टार्ट की आपने, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल मुज़म्मिल कुमिल लैला इल्ला कलीलन निस्फ़हु विनक़ुस मिन्हु कलीलन औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल कुरआन तर्तीला। इसको आपने स्टार्ट किया, पढ़ते पढ़ते जब आप आए इसकी आयत नंबर 9 के ऊपर, जब आप आयत नंबर 9 के ऊपर आना है आपने रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हुवा फ़त्तख़िज़हु वकीला, तो इस आयत को आपने 3 दफ़ा रिपीट करना है। रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हुवा फ़त्तख़िज़हु वकीला, रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हुवा फ़त्तख़िज़हु वकीला। 3 दफ़ा इसको आपने पढ़ के फिर आगे आपने सूरत को कंटिन्यू करना है। बस फिर अलामा यक़ूलूना वाजरन मजरन जमीला, और उसके बाद फिर आप जब इसकी आखिरी वाली आयत के ऊपर पहुँचेंगे, 20वीं वाली आयत, 20वीं आयत काफ़ी लंबी आयत है, ठीक है। अब उस आयत में आपने 3 ऐसी छोटी छोटी आयत के पार्ट्स आपने लेने हैं, उनको आपने रिपीट करके पढ़ना है। पहले मैं आपको बताती हूँ कौन सा पार्ट। आप जब अपने कुरान पाक है उसके ऊपर निशान लगा लें, अगर आपको ज़बानी याद नहीं है तो आप उसको कुरान पाक लें और कुरान पाक के उन आयात के ऊपर निशान लगा लें कि कौन कौन सी आयात को आपने रिपीट करके पढ़ना है 3 दिन। एक तो रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हुवा फ़त्तख़िज़हु वकीला, उसके बाद आपने 20वीं आयत है, इसमें आपने एक पॉइंट जो लेना है वल्लाहु युक़द्दिरुल लैला वन नहार, इसको आपने 3 दफ़ा पढ़ना है। वल्लाहु युक़द्दिरुल लैला वन नहार, वल्लाहु युक़द्दिरुल लैला वन नहार, वल्लाहु युक़द्दिरुल लैला वन नहार। उसके बाद आपने फिर आगे सूरत को पढ़ना है और उसके बाद पढ़ते पढ़ते जब आप इस पॉइंट के ऊपर आएंगे यब्तगूना मिन फ़ज़लिल्लाह, फिर इसको भी आपने 3 दफ़ा पढ़ना है। यब्तगूना मिन फ़ज़लिल्लाह, यब्तगूना मिन फ़ज़लिल्लाह, यब्तगूना मिन फ़ज़लिल्लाह। उसके बाद फिर आपने पूरी की पूरी इस आयत को कंप्लीट करना है और फिर लास्ट में जब आप इस पॉइंट के ऊपर आएंगे वस्तग़फ़िरुल्लाह इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, वस्तग़फ़िरुल्लाह इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, इसको भी आपने 3 दफ़ा पढ़ना है, ठीक। उसके बाद फिर आपने 3 दफ़ा
درود پاک پڑھنا ہے جو پہلے پڑھا تھا، اور اس کے بعد پھر آپ نے دعا مانگنی ہے. سنتوں اور فرضوں کے درمیان میں یہ سارا کام آپ نے کرنا ہے. دعا مانگنی ہے آپ نے، اور اس کے بعد پھر آپ نے فرض پڑھنے ہیں فجر کے، اور اس کے بعد پھر روٹین کی آپ نے جو بھی دعا مانگنی ہے وہ مانگے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیے کہ آپ 3 دن تک اس کو آپ نے لگاتار کرنا ہے. 3 دن تک اگر آپ اس کو لگاتار کرتے ہیں، اور اس کے بعد اگر آپ روزانہ اس کو کر لیتے ہیں تو پھر تو بہت ہی اچھا ہے. اگر آپ فجر کی نماز میں آپ ریگولر ہیں، بہت زیادہ فجر کی نماز میں ریگولر ہیں، تو آپ ٹائم آپ کے پاس ہوتا ہے فجر میں، آپ جیسے اذان ہوتی ہے کم از کم گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ہوتا ہے، بہت ٹائم ہوتا ہے، تو آپ آرام سکون سے یہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد اچھی طریقے سے 8 سے 10 منٹ کی دعا مانگیں، اور اس کے بعد پھر 8 سے 10 منٹ، میرا خیال ہے کہ جب آپ کنیکٹ ہوتے ہیں کسی کے ساتھ تو دعا مانگنے میں 8-10 منٹ کا پتہ ہی نہیں چلتا. ویسے لگتا ہے کہ بندہ کہتا ہے کہ 8-10 منٹ پتہ نہیں کتنی لمبی دعا ہوگی، لیکن یقین مانیے 8-10 منٹ کا تو پتہ ہی نہیں چلتا ہے دعا جب آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ڈائریکٹ کنیکٹ ہوتے ہیں. اور اس کے بعد پھر فرض پڑھیں اور پھر اس کے بعد دعا مانگیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول کریں گے. یہ بہت پاورفل صورت ہے، اور بہت پاورفل اس کا جو میں نے جس طرح سے آیات کو سلیکٹ کر کے تو آپ کو بتایا ہے کہ یہ آپ نے پڑھنا ہے. کیونکہ یہ دیکھیے کوئی بھی جب یہ ہمیں سینہ بسینہ یہ چیزیں چلتی آ رہی ہوتی ہیں، یہ سینہ بسینہ چلتی آتی ہیں کہ جو بہت زیادہ لوگ تہجد گزار اور جو بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی عبادات کرنے والے، انہوں نے یہ پوائنٹس نکالے ہوئے ہوتے ہیں کہ یہ کون سا پوائنٹ بہت زیادہ پاورفل ہے. جیسے اس میں کہتے ہیں کہ اس میں اعظم ہے، اس میں اعظم کون کون سی آیات میں ہے، کس طرح سے ہے. تو یہ لوگوں نے سرچ کرنے والوں نے یہ سرچ کیے ہوئے ہیں، لوگوں نے اس کے اوپر مجاہدات کیے ہوئے ہیں، لوگوں نے اس کے اوپر محنتیں کی ہوئی ہیں، اس کے اوپر اپنی ریاضتیں کی ہوئی ہیں انہوں نے، اور پھر انہوں نے اس کا نچوڑ نکال کے تو ہمیں بتایا ہوا کہ یہ چیزیں اگر آپ اس کو کرتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرتے ہیں. اور سورۃ مزمل اللہ تعالیٰ کی بہت پیاری صورت ہے، اس کو کوشش کیجئے کہ اس کو زبانی یاد کر لیجیے. اور سورۃ مزمل اگر آپ دن میں 5 دفعہ پڑھتے ہیں یا دن میں 7 دفعہ پڑھتے ہیں، اگر آپ دن میں خاص طور سے 7 دفعہ سورۃ مزمل کو پڑھتے ہیں، 3 دفعہ فجر کے ساتھ اور باقی 4 نمازوں کے ساتھ ایک دفعہ، ہر فرض نماز کے بعد اگر آپ ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کے رزق میں اللہ تعالیٰ کبھی کمی نہیں کریں گے، آپ کے رزق میں بہت زیادہ برکت ہوگی. اور ناظرین سورۃ مزمل کے بہت سارے فائدے ہیں، بے شمار فائدے ہیں. بس آپ آج کا جو ٹاسک میں آپ کو دیتی ہوں وہ یہی ہے کہ آپ کوشش کیجئے کہ سورۃ مزمل کو ایٹ لیسٹ زبانی یاد کر لیں. کچھ صورتیں ہیں جن کو کہ زبانی یاد کرنا بہت زیادہ فائدہ مند ہے، جیسے سورۃ مزمل ہے، سورۃ یاسین ہے، سورۃ رحمان ہے، سورۃ واقعہ ہے، سورۃ ملک ہے. یہ 5 صورتیں تو ایٹ لیسٹ آپ یاد کریں. جو تو ینگ لوگ ہیں وہ تو بڑی جلدی ان کا دماغ بہت تیز ہوتا ہے، لیکن جب آپ قرآن پاک کو یاد کرتے ہیں تو یقین کیجئے آپ 60-70 سال کے بھی ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اتنی انرجی دے دیتے ہیں کہ آپ کو قرآن پاک یاد ہو جاتا ہے. میں نے سورۃ مزمل کافی لیٹ یاد کی، لیکن الحمدللہ میں اس کو پڑھتی رہتی تھی، ڈیلی اس کو پڑھتی تھی. اور اس میں جو ہے مجھے کسی نے بتایا تھا کہ ہر فرض نماز کے بعد آپ نے اس کو پڑھنا ہے. تو میں فرض نماز کے بعد جب اس کو دیکھ کے قرآن پاک کو کھول کے دیکھ کے پڑھتی تھی تو 1 مہینے کے بعد مجھے خود بخود ہی، میں نے جب ایک دفعہ اسٹارٹ کی قرآن پاک بند کر کے اسٹارٹ کی پڑھنا، تو وہ لفظ خود بخود آگے نکلتے آ رہے تھے، لفظ خود بخود آگے نکلتے آ رہے تھے. اور پھر اس کے بعد 1-2 دفعہ میں نے دیکھ کے اس کو پڑھا تو مجھے زبانی یاد ہو گئی. تو انشاءاللہ کوشش کیجئے آپ کو بھی زبانی یاد ہو جائے گی. اور ناظرین مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو بھی پسند آئے گی، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے. اور میں خاص طور سے شارٹس بھی بنا رہی ہوں آپ کے لیے کہ کیونکہ شارٹ صرف اس لیے ہے کہ آپ اس کو دیکھ لیں. اصل چیز میں آپ کو بتاتی ہوں نا کہ صرف وظیفہ کرنا نہیں ہے، وظیفہ کے ساتھ جو باتیں ہوتی ہیں آپ ان کو اگر آپ عمل کرتے ہیں تو پھر آپ کے لیے وظائف جو ہے نا کرنے، چاہے جو بھی آپ کے لیے جو ورد ہیں یا اوراد ہیں وہ کرنے آپ کے لیے آسان ہو جائے. تو آپ اس میں شارٹس کو دیکھیں، لیکن اس کے ساتھ جو پوری سے ریلیٹڈ جو پوری ویڈیو ہوتی ہے اس کو بھی ضرور چیک کیجئے. کیونکہ ایک جو کتاب ہے پوری، اس کا خالی متن پڑھ لینے سے تو آپ کو اس کا بک کا اندازہ نہیں ہوگا کہ پوری بک کے اندر کیا ہے. تو بہتر ہوگا کہ آپ پوری کی پوری بک کو پڑھیں غور سے، تو پھر آپ کو پتہ چلے گا. تو اس لیے آپ کو جو میں شارٹس ڈال رہی ہوں آپ کی آسانی کے لیے کہ آپ اس کو دیکھ کے تو کو ویڈیو آپ اس کے اوپر ضرور چیک کریں کہ ویڈیو اندر کیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ العزیز دوبارہ سے کسی اور ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے.
جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.